अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसी कंपनी के बारे में कि जिसके मालिक ने कैसे इस कंपनी को कई उतार चढ़ाव देखते हुए दुनिया की नंबर 1 कंपनीज़ में से एक बनाया। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे सैमसंग कंपनी और इस शख्सियत के बारे में जिसने इसे इस उरूज तक पहुंचाया जहां आज हम सैमसंग कंपनी को देख रहे हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफ़ा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। 25 अक्टूबर 2020 का दिन था। डॉक्टर ने मरीज़ का बाजू सीधा किया और मायूसी से सर हिला दिया। बेटे ने आहिस्ता आवाज़ में पूछा, क्या कोई चांस नहीं? डॉक्टर ने जवाब दिया, सर अब नहीं, हमें वेंटिलेटर बंद करना होगा। बेटे ने सर नीचे किया और आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। मरीज़ मई 2014 से कोमे में था। मरीज़ की कहानी 1940 में शुरू होती है। इसके वालिद ने जनूबी कोरिया के शहर टाइगो में छोटी सी कंपनी बनाई। कोरियाई ज़ुबान में 3 सितारों को सैमसंग कहते हैं। कदीम रवायात के मुताबिक इकट्ठे तलू होने वाले 3 सितारे कभी गरूब नहीं होते। वालिद ली बियोंग चुल ने खुशगुनी के लिए कंपनी का नाम सैमसंग रख दिया। ये लोग शुरू में फ्रूट और फ्रोज़न फ़िश एक्सपोर्ट करते थे। दूसरी जंग अज़ीम के बाद तमीर नौ शुरू हुई तो सैमसंग खुराक से कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री में आ गई और इसने धड़ाधड़ इमारतें, पुल और सड़कें बनाना शुरू कर दी। ली बियोंग चुल ने इन ठेकों में करोड़ों रुपए कमाए। ये समझदार इंसान थे। ये जानते थे इंसान को अपने सारे अंडे एक टोकरी में नहीं रखने चाहिए। चुनांचे ये कंस्ट्रक्शन के साथ साथ टेक्सटाइल, फैशन और इलेक्ट्रॉनिक्स के कारोबार में भी आ गए। ग्रुप बड़ा होता चला गया। ली कुन ही ली बियोंग चुल के तीसरे बेटे थे। ये कुन जहन और लाउबाली मजाज के लड़के थे। पढ़ाई में दिल नहीं लगता था, लेकिन वालिद इन्हें हर हाल में पढ़ाना चाहते थे। ली कुन ही ने वसीडा यूनिवर्सिटी से इकनॉमिक्स की डिग्री ली और बिज़नेस की आला तालीम के लिए जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी अमेरिका में दाखिला ले लिया। जॉर्ज वाशिंगटन का दौर ली की ज़िंदगी का फजूल और नाकाबिले बयान ज़माना था। ये अपनी डिग्री तक मुकम्मल ना कर सके। वालिद ने इन्हें वापस बुला लिया और कंस्ट्रक्शन और ट्रेडिंग के काम में लगा दिया। ये गिरते पड़ते ये काम करते रहे। वालिद इनकी कारकर्दगी से मुतमईन नहीं थे। इनका ख्याल था कि ये पूरी कंपनी को डुबो देंगे। वालिद 1987 में इंतकाल कर गए और ली को मजबूरन कंपनी संभालना पड़ गई। कंपनी उस वक्त 34 मुख्तलिफ शोबों में काम कर रही थी। ली के लिए अगले 5 साल बहुत मुश्किल थे। ये एक दफ्तर से दूसरे और दूसरे से तीसरे की तरफ दौड़ते रहते थे। यहाँ तक कि 1993 आ गया। ली को अचानक महसूस हुआ हम बहुत ज़्यादा मसनूआत बना रहे हैं, जिसकी वजह से हम क्वालिटी में मार खा रहे हैं, जबकि हमारे हरीफ सिर्फ एक काम करते हैं और इनकी मसनूआत की क्वालिटी सैमसंग से बहुत बेहतर है। ली को महसूस हुआ हमने अगर अपने हरीफों को क्वालिटी में मार ना दी तो हम पिट जाएंगे। चनांचे इसने एक दिन अपने तमाम एग्जेक्टिव्स को जमा किया और इनसे कहा, हम आज से अपनी बीवी और बच्चों के अलावा सब कुछ बदल रहे हैं। तुम लोग नुकसान की परवाह ना करो। हम अगर फुटपाथ पर भी आ जाएं तो भी कोई मसला नहीं। आप बस सिर्फ़ और सिर्फ क्वालिटी पर तवज्जो दें। हमारी प्रोडक्ट्स हर सूरत मार्केट में नंबर 1 होनी चाहिए। सैमसंग के लोगों को गारंटी होनी चाहिए। ये मेजर शिफ्टिंग थी। कंपनी की इंतज़ामिया ने इन्हें समझाने की कोशिश की, लेकिन वो डटे रहे। वो हर किस्म का नुकसान बर्दाश्त करने के लिए भी तैयार थे। एग्जीक्यूटिव्स ने हार मान ली और तादाद की बजाय मयार पर चले गए। शुरू के साल बहुत मुश्किल थे। कंपनी के गोदाम कबाड़ खाना बन गए। मार्केट में सैमसंग का अंबार लग गया।
لوگ اس کے ڈیزائن بورڈز کے قریب سے بھی نہیں گزرتے تھے۔ ڈسٹریبیوٹرز تک بھاگ گئے مگر یہ پیچھے نہ ہٹے۔ 1995 میں ایک طرف کمپنی کا بیڑا غرق ہو گیا اور دوسری طرف لی کن ہی پر جنوبی کوریا کے صدر روہ تائے وو کو $30 ملین رشوت دینے کا الزام لگ گیا۔ یہ تفتیش، انکوائریاں اور عدالتی مقدمات کا سامنا بھی کرنے لگے۔ وہ دور مشکل تھا مگر اس دور نے انہیں پگھلا کر کندن بنا دیا۔ یہ نکھرتے چلے گئے۔ سامسنگ اس دوران ٹیلی ویژن کی انڈسٹری میں آ گیا اور اس کا ٹی وی دیکھتے ہی دیکھتے مارکیٹ لیڈر بن گیا، اور یہ چند ماہ میں پیداوار، معیار اور فروخت میں سونی کو بہت پیچھے چھوڑ گیا۔ یوں کمپنی 2006 میں اعلیٰ معیار کا گارنٹی کارڈ بن گئی۔ یہ ہر گھر تک پہنچ گئی۔ لی کن ہی نے 1998 میں اسمارٹ فونز کا یونٹ بھی لگا لیا۔ یہ یونٹ گلیکسی کہلاتا تھا۔ گلیکسی مارکیٹ میں آیا اور اس نے کشتے کے پشتے لگا دیے۔ یہ بھی دیکھتے ہی دیکھتے عالمی برانڈ بن گیا، جس کے بعد سامسنگ $350 بلین کی کمپنی بن گئی۔ لی کن ہی کو فوربس نے 2014 میں دنیا کے 100 بااثر ترین لوگوں کی لسٹ میں بھی شامل کر لیا، اور یہ کوریا کا امیر ترین شخص بھی بن گیا۔ یہ اسٹیٹ سے بھی امیر ہو گیا۔ لی کن ہی کی کامیابی کا پہلا ستون ٹیکنالوجی تھی۔ سامسنگ کا R&D بہت مضبوط ہے۔ اس نے اہل ترین سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر انجینئرز بھرتی کر رکھے ہیں، جن کی وجہ سے یہ گروپ پچھلے 10 برسوں سے مارکیٹ کو لیڈ کر رہا ہے۔ دوسرا، یہ گروپ معیار پر کمپرومائز نہیں کرتا۔ آپ ان کی کوئی پروڈکٹ اٹھا کر دیکھ لیں، پیکنگ سے لے کر سائز تک آپ کو اس کا معیار حیران کر دے گا۔ اور تیسرا، لی کن ہی خرید و فروخت کا ایکسپرٹ تھا۔ یہ راستے کی ہر رکاوٹ کو خرید کر یا گرا کر آگے نکل جاتا تھا۔ یہ جنوبی کوریا کے قوانین تک بدل دیتا تھا۔ یہ اپنی مرضی کی حکومتیں بھی لے آتا تھا اور اعلیٰ عدالتوں کے جج بھی بدل دیتا تھا۔ چنانچہ یہ اسٹیٹ کے اندر ایک اسٹیٹ بن گیا، اور یہ اسٹیٹ اصل اسٹیٹ سے بڑی اور مضبوط تھی۔ آپ جنوبی کوریا کی تاریخ نکال کر دیکھ لیں، آپ کو ملک کے ہر سیاسی اتار چڑھاؤ کے پیچھے سامسنگ اور لی کن ہی ملے گا۔ یہ درجنوں مرتبہ انکوائریوں، تفتیشوں اور مقدمات کا ہدف بنا۔ اس پر صدور کو رشوت دینے کے الزام بھی لگے اور اسے سیاسی خرید و فروخت کا بیوپاری بھی کہا گیا۔ 2008 میں اس پر ٹیکس چوری کے الزامات ثابت ہو گئے۔ اسے سزا بھی ہوئی، لیکن اس نے عدالت اور حکومت دونوں کو خرید لیا۔ سزا معاف ہو گئی، تاہم اسے انٹرنیشنل اولمپک کمپنی کا عہدہ واپس کرنا پڑ گیا۔ یہ پورے کوریا میں بدنام تھا، مگر اسے کوئی ندامت، کوئی پریشانی نہیں تھی۔ یہ میدان میں ڈٹا رہتا تھا۔ یہ خود اپنے منہ سے کہتا تھا، آپ اگر دولت سے آسانیاں نہیں خرید سکتے تو پھر آپ کو دولت مند ہونے کا کوئی فائدہ نہیں۔ چنانچہ یہ سامنے موجود ہر شخص کو چند لمحوں میں خرید لیا کرتا تھا۔ اس کی یہ عادت اتنی پختہ ہو چکی تھی کہ اس نے آخر میں زندگی کو بھی خریدنے کی کوشش شروع کر دی۔ چیئرمین لی کن ہی کو 2014 میں ہارٹ اٹیک ہوا اور یہ کوما میں چلا گیا۔ اس کی وصیت کے مطابق اسے وینٹیلیٹر پر شفٹ کر دیا گیا اور اس کے لیے نئی ادویات کی ایجاد کا کام شروع کر دیا گیا۔ سامسنگ نے درجنوں ریسرچ اداروں کو فنڈنگ کی، بڑے سے بڑے ڈاکٹر کا بندوبست کیا اور قیمتی سے قیمتی ترین ادویات بنائی گئیں، مگر لی کن ہی کومے سے باہر نہ آ سکا۔ اس کے بیٹے لی جائے یونگ نے کمپنی کے عنان سنبھال لی۔ یہ اپنے والد کو ایک بار اپنے پاؤں پر کھڑا دیکھنا چاہتا تھا۔ اس کی شدید خواہش تھی یہ ایک بار اپنے منہ سے بولیں، یہ اپنے ہاتھ سے کھائیں اور ایک بار اپنی کھلی آنکھوں سے سامسنگ کی نئی اسکرین دیکھیں، لیکن لی جائے یونگ کی کوئی کوشش باور نہ آ سکی، اور یوں 25 اکتوبر 2020 کی وہ شام آ گئی جب ڈاکٹروں نے مایوسی کا اعلان کر دیا۔ لی کن ہی کومے کی عالم میں انتقال کر گیا اور اس کا جسم ٹھنڈا ہو رہا تھا۔ ڈاکٹر نے اس کا بازو سائڈ پر رکھا اور مایوسی میں سر ہلا دیا۔ سامسنگ کا مالک مر چکا تھا، لیکن مرنے کے باوجود اس کے اکاؤنٹ میں $20 بلین تھے اور یہ $350 بلین کی کمپنی کا مالک تھا۔ مگر $350 بلین کی کمپنی اور $20 بلین کے اکاؤنٹ موت کا مقابلہ نہ کر سکے۔
مسافر 6 سال کی طویل نیند کے بعد اگلے سفر پر روانہ ہو گیا، لیکن ہی کی موت نے ایک بار پھر ثابت کر دیا انسان دنیا میں دولت کے ذریعے سب کچھ خرید سکتا ہے، لیکن یہ کتنا ہی بڑا بیوپاری کیوں نہ ہو، یہ ایک بھی اضافی سانس نہیں خرید سکتا، اور اس کے پاس قدرت کے سامنے ہارنے کی سوا کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک ضرور کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔